अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़ेब खानज़ादा। दमिश्क में ईरानी सिफारत खाने पर हमले के जवाब में ईरान की तरफ से इसराइल पर बराह रास्त हमले के बाद मशरिक़ वस्ता में जंग के खदशात का इजहार किया जा रहा है। ईरान ने पहली दफ़ा अपनी सरजमीन से इसराइल को निशाना बनाया। 300 से ज़ायद ड्रोन्स और मिसाइल इसराइली सरजमीन पर दागे गए और ईरान का दावा है कि उसने इसराइल में अपने 50% अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया है। ख़ास तौर पर उस फौजी अड्डे को निशाना बनाया है जहां से दमिश्क में ईरानी सिफारत खाने पर कार्रवाई की गई थी, जबकि इसराइल का दावा है कि ईरान के हमले को इत्तेहादियों के साथ मिलकर नाकाम बना दिया गया है। 99% ईरानी ड्रोन्स और मिसाइल्स को फिजा में ही नाकारा बना दिया गया था। सिर्फ एक एयरबेस को मामूली नुकसान पहुंचा है, जबकि एक बच्ची जख्मी हुई है। अहम बात यह है कि ईरान और इसराइल के दरमियान तनाज़ा दहाइयों पुराना है। 1979 में ईरान में इनकलाब आने के बाद से ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी रही है और दोनों ममालिक के दरमियान एक दूसरे को निशाना बनाने के लिए प्रॉक्सी वॉर चलती रही है। एक दूसरे के अहदाफ को निशाना बनाया जाता रहा है। दिफाई तंसीबात पर हमले भी किए जाते रहे हैं। हिजबुल्लाह, यमन के हौसी बागी और साथ ही इराक और शाम में मौजूद ईरानी हिमायत याफ्ता ग्रुप्स इसराइली अहदाफ को निशाना बनाते रहे हैं। ईरान इसराइल के खिलाफ हमास की भी मदद करता रहा है, मगर अब 4 दहाइयों में पहली दफ़ा ईरान ने अपनी सरजमीन से बराह रास्त इसराइल को निशाना बनाया है। सिर्फ यही नहीं, इसराइल के साथ साथ फ़लस्तीनी मुज़ाहिमती तंजीमों और हिजबुल्लाह की जंगें तो होती रही हैं, लेकिन ईरान का हालिया हमला 1973 की अरब इसराइल जंग के बाद इसराइल के खिलाफ किसी भी रियासत की बराह रास्त पहली अस्करी कार्रवाई है, जिसके बाद अब सब नजरें इसराइल पर हैं कि इसराइल किस तरह से ईरानी हमले का जवाब देता है और इसराइल का अगला कदम क्या होगा। क्योंकि हफ्ते की रात किए गए गैर मामूली हमले के बाद ईरान बार बार वाज़ेह कर रहा है कि उसकी जवाबी कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी है और अब उस वक्त तक ईरान कोई कार्रवाई नहीं करेगा जब तक इसराइल कोई जारहाना कदम नहीं उठाता, और अगर इसराइल ने दोबारा कोई जारहियत दिखाई तो ईरान का जवाब भी इससे बहुत ज़्यादा सख्त होगा। मगर दूसरी तरफ इसराइल ऐलान कर चुका है कि ईरानी हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा और ईरान को इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। मगर हम बात यह है कि अमेरिका समेत इसराइल के इत्तेहादी मगरबी ममालिक इसराइल को मशवरा दे रहे हैं कि इसराइल किसी भी जारहाना इकदाम से गुरेज करे जिसके नतीजे में जंग छिड़ने के खतरात बढ़ जाएं। बल्कि बाइडेन इंतजामिया ने तो यहाँ तक वाज़ेह कर दिया है कि अमेरिका इसराइल का दिफा करता रहेगा, लेकिन अगर इसराइल ईरान पर बराह रास्त हमला करता है तो अमेरिका उसमें शरीक नहीं होगा। अमरीकी हुकाम का कहना है कि सदर जो बाइडेन ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को बता दिया है कि अमेरिका ईरान के खिलाफ इसराइल के किसी भी जवाबी हमले में हिस्सा नहीं लेगा। इसके अलावा व्हाइट हाउस के तर्जुमान जॉन किर्बी ने कहा है कि अमेरिका इसराइल के दिफा के लिए मदद जारी रखेगा, लेकिन ईरान के साथ जंग नहीं चाहता। अब एक तरफ जहां अमेरिका वाज़ेह कर रहा है कि वो ईरान के साथ जंग नहीं चाहता और वो इसराइल के ईरान पर मुमकिन हमले का हिस्सा नहीं बनेगा, तो वहीं मशरिक़ वस्ता में अमेरिका के अहम तरीन इत्तेहादी सऊदी अरब ने चीन और रूस की तरह इसराइल पर ईरानी हमले की मजम्मत नहीं की है, बल्कि सूरत हाल पर तशवीश का इज़हार किया है और दोनों ममालिक से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का कहा है। साथ ही सऊदी और कतरी वज़ीर ख़ारजा का ईरानी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ है और इस पूरी सूरत हाल में वाज़ेह हो रहा है कि इसराइल दोबारा कोई जारहाना कदम उठाता है तो दुनिया 2 हिस्सों में तकसीम हो सकती है और पूरा मशरिक़ वस्ता इस तनाज़े की लपेट में आ सकता है। गुज़िश्ता साल 7 अक्टूबर को हमास की इसराइल पर कार्रवाई के बाद गज़ा में इसराइली जारहियत बढ़ती जा रही है। इस दौरान खदशा ज़ाहिर किया जाता रहा कि यह तनाज़ा पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले सकता है और कई ममालिक बराह रास्त तनाज़े का हिस्सा बन जाएंगे, लेकिन यह खदशा दुरुस्त साबित नहीं हुआ और पहले की तरह प्रॉक्सी वॉर्स चलती रही। मगर रवा माह 1 अप्रैल को शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में ईरानी सिफारत खाने पर इसराइल ने फ़िज़ाई हमला कर दिया, जिसके नतीजे में 13 अफराद मारे गए, जिनमें पासदाराने इनकलाब की अल-कुद्स फोर्स के सीनियर कमांडर ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद रज़ा ज़ाहिदी भी शामिल थे। जनरल ज़ाहिदी के साथ जनरल मोहम्मद हाजी रहीमी भी इस हमले में मारे गए थे। जनरल मोहम्मद रज़ा ज़ाहिदी शाम और लबनान में अल-कुद्स फोर्स के कमांडर थे और उन्होंने शाम में बशारुल असद और लबनान में हिजबुल्लाह को अस्करी मदद फराहम करने में कलीदी किरदार अदा किया था। साथ ही उन्हें ईरान और हिजबुल्लाह के दरमियान राब्ता कार समझा जाता था। जनवरी 2020 में अल-कुद्स फोर्स के सरबरा जनरल कासिम सुलेमानी को अमेरिका ने ड्रोन हमले में मार दिया था और उनके बाद रज़ा ज़ाहिदी ऐसे किसी हमले का निशाना बनने वाले अल-कुद्स फोर्स के सबसे सीनियर रुकन थे। दमिश्क में अपने सिफारत खाने पर उस हमले के बाद ईरान का शदीद रद्द अमल सामने आया और ईरान की तरफ से वादे पैगाम दिया गया कि इसराइल को ऐसा जवाब दिया जाएगा जिससे वो अपनी कार्रवाई पर पछताएगा। ईरान के सुप्रीम लीडर अयतुल्लाह खामनाई ने ईद की नमाज के खुतबे के दौरान भी कहा कि इसराइल ने ईरानी सिफारत खाने पर हमला करके गलती की है, इसकी इसराइल को सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए और मिलेगी। इस दौरान अमेरिका भी इस खदशे का इजहार करता रहा कि इसराइल पर किसी भी वक्त ईरान हमला कर सकता है। इस हवाले से इसराइल भी हाई अलर्ट पर था। अमेरिकी इंटेलिजेंस हुकाम की जानिब से ये दावे भी सामने आए कि मुमकिना ईरानी हमले में 100 से ज़्यादा ड्रोन्स, दर्जनों क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल भी इस्तेमाल हो सकते हैं, जिनके जरिए इसराइल में फौजी अहदाफ को निशाना बनाया जा सकता है। इस दौरान
पूरी दुनिया की नज़रें ईरान पर जमी हुई थी और ईरान की तरफ से भी इशारे मिल रहे थे कि वो फौरी तौर पर ही जवाबी कार्रवाई करने जा रहा है। और फिर 2 दिन पहले यानी हफ्ते को ईरानी फोर्सेस ने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ में इसराइली कंपनी के जहाज़ पर कब्जा कर लिया और उसे ईरानी समुद्री हुदूद की तरफ मुंतकिल कर दिया गया। और फिर उसी रात ईरान ने बराह रास्त इसराइल पर हमला कर दिया, जिसमें ड्रोन्स, क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल शामिल थे। ऐसे कुछ मिसाइल ईरान के साथ साथ इराक, शाम और यमन से भी इसराइल पर दागे गए। इस दौरान इसराइली शहरों में सायरन बजने लगे, शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने के लिए ऐलानात किए गए, खौफ व हिरास पैदा हो गया। और फिर जब ईरानी क्रूज मिसाइल इसराइल की हुदूद में दाखिल हुए और इसराइल के दिफाई निज़ाम ने उन्हें निशाना बनाया तो अंधेरे में इसराइली फ़िज़ाई हुदूद रोशन नज़र आने लगी। ईरान ने तो हमले में इस्तेमाल किए गए भारी हथियारों की तादाद नहीं बताई, अलबत्ता इसराइल ने दावा किया है कि हफ्ते की रात किए गए ईरानी हमले में 170 ड्रोन्स, 30 क्रूज मिसाइल और 120 बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए गए। इसराइल ने दावा किया कि ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल में से एक भी इसराइली हुदूद में नहीं पहुंच सका, अलबत्ता कुछ बैलिस्टिक मिसाइल इसराइल की हुदूद तक पहुंचे जिससे कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। जबकि अल जज़ीरा के मुताबिक कम से कम 9 ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल इसराइल और इत्तेहादियों के दिफाई हिसार को तोड़ते हुए इसराइली फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल हो गए, जिनमें से 5 मिसाइल्स ने एक इसराइली एयरबेस को निशाना बनाया और एक C-130 को नुकसान पहुंचाया। रनवे और खाली स्टोरेज तंसीबात भी मुतासिर हुई, जबकि 4 मिसाइल्स ने दूसरे इसराइली एयरबेस को निशाना बनाया, जिससे होने वाले नुकसान से मुतालिक इत्तलात सामने नहीं आई। खबर के मुताबिक इस हमले को नाकाम बनाने के लिए इसराइल ने एक नए निज़ाम का भी इस्तेमाल किया जिसे एरो 3 कहा जाता है, मगर 9 बैलिस्टिक मिसाइल्स इस निज़ाम के बावजूद इसराइली हुदूद में दाखिल हो गए, जो इसराइली हुक्काम के लिए खदशे का बाइस बनने जा रहा है। इस हवाले से इसराइली हुक्काम इस नए निज़ाम की इफादियत का जायजा ले रहे हैं। इसराइली दिफाई निज़ाम के हवाले से BBC में रिपोर्ट भी शाया हुई है, जिसमें लिखा है कि इसराइली एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के मुताबिक एयर वेपन सिस्टम दुनिया का जदीद तरीन एंटी टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है। इस सिस्टम में एरो 2 और एरो 3 दोनों मिसाइल शामिल हैं, जो इसे मुख्तसर, दरमियाने और तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइलों को रोकने के काबिल बनाते हैं। एयरफोर्स टेक्नोलॉजी के मुताबिक एरो 2 इंटरसेप्टर, जिसे इसराइली कंपनी IAI ने डिज़ाइन किया था, उसका एक लॉन्चर तल अवीव के करीब जबकि दूसरा हाइफा के जुनूब में नस्ब किया गया है। यह निज़ाम मुख्तसर और दरमियानी फासले तक मार करने वाले मिसाइलों को रोकने के लिए डिज़ाइन किया गया है और सन 2000 और 2004 में नस्ब किए जाने के बाद इस पर 1 दर्जन से ज़्यादा कामयाब तजर्बात किए गए हैं। एरो 3 अमरीकी दिफाई कंपनी बोइंग और IAI ने मुश्तरका तौर पर तैयार किया है और ये एरो 2 सिस्टम से ज़्यादा रफ्तार और ज़्यादा दूर तक मार करने की सलाहियत फराहम करता है। एरो 3 एक ऐसा दिफाई मिसाइल निज़ाम है जो ज़मीन से खला में भी हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। एरो 3 सिस्टम का पहला कामयाब तजर्बा 2013 में किया गया। इसके बाद दूसरा तजर्बा जनवरी 2014 में इसराइल की वजारत दिफा और अमरीकी मिसाइल डिफेंस एजेंसी ने मुकम्मल किया। इसके अलावा आयरन डोम इन मुतादिद मिसाइल शिकन निज़ामों में से एक है जो इसराइल में अरबों डॉलर्स लगाकर नस्ब किए गए हैं। ये निज़ाम रेडार की मदद से इसराइल की जानिब दागे गए रॉकेट्स को ट्रैक करता है और उनको रोकने के लिए इंटरसेप्ट करने वाले मिसाइल दागता है। ये टेक्नोलॉजी उन रॉकेटों में तफरीक करती है जो ज़्यादा आबादी वाले इलाके को हदफ बना रहे हों और सिर्फ उन रॉकेटों को रोका जाता है जो कि ज़्यादा आबादी वाले इलाकों की जानिब आ रहे होते हैं, जिसकी वजह से ये निज़ाम मौसर करार दिया जाता है। अखबार टाइम्स ऑफ इसराइल के मुताबिक हर इंटरसेप्टर मिसाइल $1,50,000 का होता है। मगर सिर्फ इसराइल के इस निज़ाम ने ही नहीं बल्कि ईरानी हमले को रोकने के लिए अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस ने भी किरदार अदा किया, जबकि अरब मुल्क उर्दू ने भी अपनी फ़िज़ाई हुदूद से गुजरने वाले ईरानी ड्रोन्स और मिसाइल्स को निशाना बनाया। आम बात यह है कि हमले के बाद खुद ईरान ने इस बात का एतराफ़ किया कि उसने इस हमले से कबल अमेरिका समेत हमसाया ममालिक को आगाह कर दिया था। ईरान के वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान के बयान के मुताबिक ईरान ने अपने हमसाया ममालिक को इसराइल पर जवाबी हमलों के बारे में 72 घंटे पहले ही मुतल्ला कर दिया था। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ईरान ने गैर मुल्की सफ़ीरों के साथ मुलाकात के दौरान अमेरिका को आगाह कर दिया था कि इसराइल के खिलाफ ईरान के हमले महदूद और अपने दिफा के लिए होंगे। लेकिन रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिका ने इसकी तरदीद करते हुए कहा कि ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है। ईरान ने इस हवाले से कोई इतला नहीं दी, ना ही ये बताया कि उसका हदफ क्या होगा ताकि उसे खाली कराया जाए। ताहम तुर्की, उर्दन और इराकी हुक्काम ने माना है कि ईरान ने इसराइल पर हमले से मुताल्लिक पहले ही इतला दे दी थी। मगर अब इस हमले के बाद इसराइली हुक्काम की जानिब से जारहाना बयानात सामने आ रहे हैं। फौरी और सख्त रद्द अमल पर मुशावरत हो रही है। इसराइली जंगी काबीना के 2 इजलास हो चुके हैं और आज होने वाले इजलास के हवाले से इसराइली मीडिया दावा कर रहा है कि इसराइली जंगी काबीना ने फैसला किया है कि ईरान को ऐसा दर्दनाक जवाब देना है जिससे खित्ते में जंग ना फैले, मगर इसराइल किस अंदाज में ईरान से बदला ले सकता है, इस हवाले से इसराइली हुकूमत पर दबाव भी है। BBC के मुताबिक ईरान के हमले के जवाब में इसराइल के पास कई मुमकिन ऑप्शंस हैं और फिलहाल हालत जंग के
दौरान बनाई गई काबीना इन ऑप्शंस पर गौर कर रही है। इसराइली ज़राए ने नामा निगारों को ब्रीफ किया है कि ईरान की तरफ से 300 ड्रोन और मिसाइल दागे गए, मगर अब इसराइल इस कदर वसी पैमाने के हमले को नज़रअंदाज नहीं करेगा। बाज़ इसराइली सियासतदान चाहते हैं कि ईरान को ठोस पैगाम दिया जाना चाहिए ताकि ईरान दोबारा ऐसे हमले ना करे। और अब अगर इसराइल कोई जवाबी हमला करता है तो ईरान पहले ही वादे कर चुका है कि उसका रद्द-ए-अमल पहले से भी ज़्यादा शदीद होगा और इस सूरत हाल में खित्ता एक जंगी हालत में चला जाएगा जिसकी पूरी दुनिया पर असरात होंगे। जंग की सूरत में किसका पलड़ा भारी होगा, इस हवाले से ईरान और इसराइल की फ़ौजी ताकत का मवाजना आपके सामने रखते हैं। BBC के मुताबिक ईरान जोग्राफियाई तौर पर इसराइल से बहुत बड़ा मुल्क है और उसकी आबादी तकरीबन 9 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है, जो इसराइल से तकरीबन 10 गुना ज़्यादा है। लेकिन इसका मतलब यह हरगिज़ नहीं है कि उसकी फ़ौजी ताकत भी इसराइल से ज़्यादा है। ईरान ने मिसाइल्स और ड्रोन्स में बहुत ज़्यादा सरमायाकारी की है, उसके पास हथियारों का अपना एक वसी ज़ख़ीरा मौजूद है, मगर ईरान के पास जदीद फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम और लड़ाका तैयारों की कमी है। ख्याल किया जाता है कि इस कमी को पूरा करने के लिए रूस यूक्रेन की जंग में मदद के बदले ईरान के साथ ताउन कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के बरक्स इसराइल के पास दुनिया की जदीद तरीन फ़िज़ाई फ़ौज है। एक रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल के पास जेट तैयारों के कम से कम 14 स्क्वाड्रन हैं, जिनमें F-16, F-15 और जदीद तरीन F-35 स्टेल्थ जेट शामिल हैं। इसके अलावा ख्याल किया जाता है कि इसराइल के पास एटमी हथियार मौजूद हैं, लेकिन वो जानबूझकर अभाम की सरकारी पॉलिसी बरकरार रखे हुए है, जबकि ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं हैं और वो इस इल्ज़ाम से भी इनकार करता है कि वो जौहरी हथियार रखने वाली रियासत बनने के लिए अपने सिविलियन जौहरी प्रोग्राम का इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। मगर ये वाज़ेह है कि इसराइल अपनी अस्करी ताकत से ज़्यादा अमेरिका और दीगर मगरबी इत्तेहादियों पर इंहिसार करता है। बहरहाल इस मौजूदा सूरत हाल में इसराइल के अपने इत्तेहादी भी ईरान पर हमले से गुरेज का मशवरा दे रहे हैं। जर्मनी की वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि इसराइल को ईरान से लड़ाई के दौरान दिफाई तौर पर फतह मिली है और अब उसे खित्ते में कशीदगी को बढ़ाना नहीं चाहिए। फ्रांसीसी सदर ने कहा है कि तनाव में कमी रखना चाहिए और ऐसी किसी भी चीज़ से गुरेज करना चाहिए जिससे कशीदगी में इजाफा हो। इसी तरह बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि इसराइल के पास ईरान को जवाब देने का हक है, ताहम उसे दिल से नहीं दिमाग से सोचना चाहिए। इसके अलावा कल अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इसराइल की दरख्वास्त पर इजलास हुआ था, जिसमें ज़्यादातर ममालिक ने ईरानी हमले की मजम्मत की और इजलास रस्मी कार्रवाई के बाद मुलतवी हो गया। इसके अलावा G7 ममालिक के सरबराहान का वर्चुअल इजलास भी हुआ, जिसमें इसराइल पर ईरानी हमले की मजम्मत के साथ साथ फरीक़ैन से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का मुतालबा किया गया। इस पूरी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर हुसैन हक्कानी साहब मौजूद हैं। हुसैन हक्कानी साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ज़ाहिर सूरत हाल ऐसी है कि ये खदशा पैदा हो रहा था कि कहीं जंग की तरफ तो दोनों ममालिक नहीं जा रहे हैं, मगर आज 2 दिन के वक्फे के बाद जब मार्केट्स खुली हैं तो कहीं ना कहीं इस्तेहकाम के साथ खुली हैं। ऐसा नहीं हुआ कि बहुत पैनिक नज़र आ रहा हो। आपको लगता है कि क्योंकि दमिश्क में ईरानी काउंसलेट पर हमला किया इसराइल ने, जवाब दे दिया ईरान ने, तो उनकी भी जो मैसेजिंग थी वो हो गई और इसराइल ने भी 99% मिसाइल रोक कर डेटरेंस दिखा दी, तो मामला यहाँ ख़त्म हो सकता है या आपको मामला अभी भी बढ़ता नज़र आ रहा है? मेरा ख्याल है कि मामला ख़त्म तो शायद ना हो, लेकिन कम ज़रूर हो जाएगा। उसके कई असबाब हैं। देखिए, ईरान ये दिखाना चाहता था कि वो एक रेड लाइन खींच रहा है कि आप इस तरह से इम्प्यूनिटी के साथ हमारे लोगों को न मारें तीसरे ममालिक में। इसराइल ये पैगाम देना चाहता था कि IRGC जो है, इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स कोर, उसके जो लोग इसराइल के करीबी मुल्कों में मसलन शाम में बैठ के, लुबनान में बैठ के, इराक़ में बैठ के मनसूबाबंदी करते हैं इसराइल के ख़िलाफ़ और इक़दाम करते हैं, हम उनको मार सकते हैं और जहाँ मिलेंगे हम मार देंगे। उन्होंने मार दिया। उसके बाद ईरान ने डिटरेंस दिखा दी और कहा कि हम भी आप पे हमला कर सकते हैं, ठीक है, चाहे 2-3-4% ही हमारे मिसाइल आप तक पहुंचे, लेकिन इस बार हमने 220 भेजें, अगली बार हम 1000 भेज सकते हैं, तो उसमें उसका 5% काफ़ी ज़्यादा होगा। तो एक तरह से एक दूसरे को अपनी ताकत दिखा दी। लेकिन बाकी सारी दुनिया भी ये चाहती है और इन ममालिक की अपने अवाम भी ये चाहते हैं कि जंग ना हो और एस्केलेशन ना हो। लेकिन इजराइल में सियासी मजबूरियां हैं। वज़ीर आज़म नेतन्याहू की, उनकी हुकूमत बहुत कमज़ोर हो चुकी है। अगर वो आज इलेक्शन हो तो वो हार जाएंगे। उनके पास एक ही कंस्टिट्यूंसी बची है और वो है इंतहा पसंद इजराइलियों की। और अगर उन्होंने ताकत न दिखाई तो फिर इंतहा पसंद इजराइलियों में भी बहुत सारे लोग ये कहना शुरू कर देंगे कि इसके पास तो ताकत नहीं। तो मेरा ये ख्याल है कि वो अभी कुछ और करेंगे, लेकिन वो ऐसा होगा कि जिसके नतीजे में कोई फर्दर एस्केलेशन ना हो। और अगर एस्केलेशन होनी शुरू हुई तो अमेरिका, यूरोपियन यूनियन, ये सब मुदाखलत करके इसराइल को ये कहेंगे कि अपना हाथ रोको। ये याद रहे कि ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म और यूरोपियन यूनियन के बाज़ ममालिक के रहनुमा ये कह चुके हैं कि वो फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के लिए तैयार बैठे हैं। वो इक़दाम भी एक ऐसा इक़दाम हो सकता है जिससे नेतन्याहू साहब को नुकसान पहुंचेगा, तो वो भी अपना हाथ रोक के रखेंगे, अगरचे ईरान और इसराइल के मौजूदा तनाज़े का
فلسطینی تنازع سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ صاحب، اور ایسے سینیریو میں جب اسرائیلی کابینہ کے بعد بھی جو خبر آئی ہے، جو اسرائیلی میڈیا کوٹ کر رہا ہے، وہ یہ کہ ایران کو نقصان پہنچانا ہے، کابینہ نے یہ فیصلہ کیا ہے، مگر یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ جنگ نہیں کرنی ہے۔ مگر ایسے معاملات میں جب نقصان یا جو جواب دینا ہے وہ خواہش نہ بھی ہو تو پریشر اتنا آ جاتا ہے، چاہے وہ ایرانی حکومت پر ہو یا اسرائیلی حکومت پر ہو۔ نتن یاہو کو جس طرح آپ ڈسکرائب کر رہے ہیں کہ وہ اتنا پاپولر ہو گئے، آپ کے خیال میں اگر اس سائیکل میں چلے جائیں تو ایک جنگ کا خطرہ بہرحال رہتا ہے؟ دیکھیے، جنگ کا خطرہ ہمیشہ اس وقت تک رہتا ہے جب تک دو ملکوں کے پاس ملٹری کیپیبلٹی بھی ہو اور دونوں کے معاملات میں کوئی تناؤ بھی ہو، تو وہ تو ہمیشہ ہوتا ہے۔ لیکن ایران اور اسرائیل کے درمیان جغرافیائی فاصلہ ایسا ہے کہ دونوں کے لیے ایک دوسرے سے براہ راست جنگ کرنا اتنا ممکن نہیں ہے۔ ان کو اور دوسرے ممالک کو ساتھ ملانا ہوگا، اور اس وقت ان میں سے کوئی ملنے کو تیار نظر نہیں آتا۔ عراق، اردن، پھر مصر، یہ وہ ممالک ہیں کہ جو اسرائیل کے قریب، زیادہ قریب ہیں۔ عراق کی سرحد اردن سے ملتی ہے، اردن کی اسرائیل سے ملتی ہے، مصر کی سرحد اسرائیل سے ملتی ہے، اور لبنان کی سرحد ملتی ہے۔ لبنان میں حزب اللہ نے فلسطینی تنازع کے بڑھنے کے بعد، غزہ میں حملے ہونے کے بعد، 30,000 لوگوں کے مارے جانے کے بعد بھی حزب اللہ نے شمالی محاذ نہیں کھولا اور لبنان سے حملہ نہیں کیا اسرائیل کے اوپر۔ تو اس سے یہ لگتا ہے کہ حزب اللہ بھی محتاط بیٹھی ہے، وہ اپنی تمام ملٹری کیپیبلٹی کو ڈسٹروائے ہوتا نہیں دیکھنا چاہتے۔ مزاحمت ہو یا مفاہمت، ہر صورت میں ہر ایک کو اپنی طاقت کا صحیح اندازہ کرنا ہوتا ہے۔ اگر کسی نے غلط اندازہ کیا تو اس کا نقصان ہو جائے گا۔ مطلب، اور جو اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو ہیں، اب ظاہر ہے یہ کہا گیا کہ جو دمشق میں ایرانی قونصلیٹ پر حملہ ہوا، اس کے لیے بھی صدر بائیڈن نے انہیں منع کیا تھا، مگر انہوں نے بات نہیں مانی۔ غزہ کے معاملے پر بھی کہتے ہیں کہ بہت ساری باتیں ہیں جو وہ نہیں مانتے ہیں، مدد مانگتے ہیں اپنے اتحادیوں سے لیکن مشورہ نہیں مانتے ہیں۔ اب برطانیہ، جرمنی، فرانس سب کہہ رہے ہیں کہ جی جنگ کی طرف نہ جائے اسرائیل۔ امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں مگر جنگ میں آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس دفعہ وہ مشورہ مان لیں گے یا جو ان کی اپنی انپاپولیرٹی ہے، ڈومیسٹک جو پولیٹیکل کمپلجنس ہے، اسی کی بات مانتے نظر آئیں گے؟ دیکھیں، وہ ان کو بیلنس کرنا ہے، اور ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ بہت بڑے بیلنسنگ ایکٹ کے ماہر ہیں۔ وہ خطابت بھی دکھا دیتے ہیں اور بڑی بات بھی کر جاتے ہیں۔ غالباً وہ کچھ ہمارے ہاں کے لوگ کی طرح ہیں کہ بیان بھی دے دو، تقریر بھی سخت کر دو، اس کے بعد خاموشی کے ساتھ پتلی گلی سے نکل بھی جاؤ، تو ان کو یہ کام آتا ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ وہ ایسا ہی کریں گے کہ کوئی ایسا اقدام کریں گے کہ جس کو وہ کہہ دیں کہ ہم کامیاب ہو گئے۔ آپ دیکھیے، غزہ کے معاملے میں بھی انہوں نے بعض چیزیں مانی ہیں اور بعض چیزیں نہیں مانی، اور جو چیزیں نہیں مانی ان کے اوپر بھی تھوڑی سی احتیاط برتنے کی کوشش کی، لیکن ان کو پتہ ہے کہ اسرائیل کو نقصان ان کے موقف کا ہو چکا ہے۔ وہ سطح جو مغربی ممالک میں ان کی ہمدردی کی ہوتی تھی، اسرائیل کی ہمدردی کی، وہ کم ہو گئی ہے۔ 7 اکتوبر کو ساری مغربی دنیا غصے میں تھی کہ شہریوں کو مارا حماس نے اور بچوں تک کو قتل کر دیا، لیکن وہ سارا اثر زائل ہو گیا۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ اب وقت ہے کہ ان کو بھی کچھ اپنے جو انہوں نے پتھر ادھر ادھر پھینک دیے ہیں، جو بچے ہیں سنگ، وہ انہیں بھی سمیٹنے ہوں گے، اور میرا خیال ہے کہ وہ اس کی طرف بڑھیں گے۔ دیکھیے، جو غزہ کا معاملہ ہے وہ تو اسرائیل میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہماری بقا کا معاملہ ہے، لیکن یہ ایران کا معاملہ اور کسی کو جو آپ کے خلاف منصوبہ بندی کر رہا ہے اس کو مارنے کا معاملہ، یہ پریمپٹیو سٹرائک کا معاملہ ہے۔ اور پریمپٹیو سٹرائک کے بارے میں لوگوں میں اس طرح کے جذبات نہیں ہوتے جیسے کسی بات کے براہ راست رد عمل کے نتیجے میں ہوتے ہیں۔ کل بھی اگر ایران کے کوئی میزائل اسرائیل میں گرتے اس طرح کے اسرائیلیوں کا براہ راست نقصان ہوتا، لوگ مارے جاتے، تو شاید اسرائیلیوں میں زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ اس وقت تو خود اسرائیل میں بھی بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑی سی ریسٹرینٹ ہی رکھو، کیونکہ ہماری زندگیاں بھی ہیں، ہماری معیشت بھی ہے، ہمارا مستقبل بھی ہے، سب کچھ داؤ پر لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مطلب ظاہر ہے جب اس قسم کی صورتحال ہو، بہت سارے جذباتی دعوے اور جذباتی باتیں ہر طرف سے ہو رہی ہوتی ہیں۔ اب جو غزہ کی صورتحال ہے، ایک ایسے وقت میں جب نتن یاہو پر ڈومیسٹک بڑا پریشر ہے، آئے روز ان کے اپنے ملک میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، ان سے ریزائن کا مطالبہ ہو رہا ہو، یہ صورتحال غزہ کے معاملے سے اگرچہ منسلک نہیں ہے مگر غزہ کے معاملے کو نقصان پہنچاتی ہے یا فائدہ پہنچاتی ہے، ڈائیورٹ کرتی ہے صورتحال کو، نتن یاہو کو ایک بریدنگ سپیس دیتی ہے یا ان پر دباؤ بڑھاتی ہے؟ نتن یاہو کا تو یہ خیال ہے کہ ان کو بریدنگ سپیس دیتی ہے، لیکن یہ وقت بتائے گا کہ ان کو بریدنگ سپیس ملی یا نہیں۔ دیکھیے، اسرائیل کی جو مسلح افواج ہیں وہ بڑی مستعد ہیں، بڑی
تربیت یافتہ ہیں, ان کے پاس بڑی صلاحیت ہے, لیکن اس کے باوجود ان کے جتنے آدمی غزہ کے مارکے میں مارے گئے ہیں اتنے ان کے دوسرے مقابلوں میں نہیں مارے گئے. تو اس لیے اسرائیلی جو رائے عامہ ہے اس میں یہ بات تو ہے کہ بھی تم نے ایسی جنگ شروع کی ہے اور اس کو اس طرح سے لڑ رہے ہو کہ جس کے نتیجے میں ہمارا زیادہ جانی نقصان ہو رہا ہے, اور ابھی تک کامیابی بھی نظر نہیں آ رہی. ایسا بھی نہیں لگ رہا کہ تم نے حماس کو شکست دے دی. تم کہتے ہو 15,000 تم نے حماس کے جنگجو جو ہیں وہ مارے ہیں, لیکن اگر 15,000 مارنے کے بعد بھی تمہیں مزاحمت کا سامنا ہے اور تمہیں مقابلہ کرنا پڑا تو اس کا مطلب ہے تم بہت کامیابی سے لڑ نہیں رہے. تمہارے پاس انٹیلیجنس کمزور ہے, اور تمہارا پہلی بار بھی تو تمہارا انٹیلیجنس فیلیور تھا 7 اکتوبر کو, جس کی وجہ سے حماس اتنا بڑا حملہ کرنے میں کامیاب ہو گئی. تو اس لیے کوشش ان کی یہ ہوگی کہ ڈائیورٹ کریں. میرا یہ خیال ہے کہ ڈائیورٹ ہوتا معاملہ نظر نہیں آ رہا, لیکن ایران کے اوپر گرجنے برسنے کا ان کو یہ فائدہ ضرور ہے کہ کم از کم ان کی اپنی جو کنسٹیٹوئنسی ہے وہ ان کے گرد جمع ہو گئی ہے کہ ہاں واقعی اسرائیل کی بقا کو ایران کی انتہا پسندی سے خطرہ ہے. اچھا, اور ایران اس وقت کتنا ایران کے اوپر اثر و رسوخ چین یا روس کا ہو سکتا ہے کہ اس ساری انہوں نے ظاہر تشویش کا اظہار کیا ہے اس سارے معاملے پر, کیا ایسے تعلقات اور ایسا اثر و رسوخ ہے کہ ایران ان دو ممالک کی سن رہا ہو اس صورتحال میں؟ یہ دیکھیے کہ ایران کو سننا پڑے گا ان دو, کیونکہ اس وقت بڑی طاقتوں میں وہی اس کے ساتھ ہیں. اگر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران کے خلاف کوئی ایسی قرارداد آتی ہے جس کے نتیجے میں نئی پابندیاں, اقوام متحدہ کی پابندیاں ایران پر لگانے کی بات ہو, تو اس میں اس کو ویٹو چاہیے ہوگا, اور وہ ویٹو یا چین کرے گا یا روس کرے گا یا شاید دونوں کریں. دوسری بات یہ ہے کہ روس اور چین کے مفادات اس وقت خاص طور پر مشرق وسطیٰ میں جنگ نہ ہونے سے وابستہ ہیں. مشرق وسطیٰ کا تیل کا سب سے بڑا خریدار اب امریکہ نہیں رہا, اب مشرق وسطیٰ کے تیل کا سب سے بڑا خریدار چین ہے. اسی طریقے کے ساتھ اگر مشرق وسطیٰ میں جنگ ہونے کی وجہ سے تیل کی قیمتوں پہ اثر پڑتا ہے تو اس کا بہت بڑا اثر روس پہ بھی پڑے گا, جو پہلے سے ہی بہت ساری بین الاقوامی پابندیوں میں اس وقت پھنسا ہوا ہے, اور جس کی سب سے بڑی کموڈٹی جو وہ دنیا میں بیچتا ہے یا دوسروں کو بیچتا ہے وہ آئل اینڈ گیس ہی ہے. تو اس لیے ان لوگوں کے یہ سارے اقتصادی معاملات بھی ہیں. دوسری بات یہ کہ اصولی طور پر بھی ان دونوں میں سے کسی ملک کو کوئی فائدہ اس بات کا نہیں ہوگا کہ اسرائیل اور ایران ایک دوسرے پر تیسرے چوتھے ملکوں کے اندر اور بین الاقوامی پانیوں کے اندر بم اور میسائل گراتے پھریں. اچھا, اور ایران کی طرف سے جب جنرل قاسم سلیمانی کو امریکہ کی طرف سے مارا گیا تو عراق میں جو امریکی 2 بیسز ہیں ان پر حملہ کیا, مگر اسی طریقے سے حملہ ہوا کہ کوئی جانی نقصان اس میں بھی نہیں ہوا تھا. اب صدر ٹرمپ تو دعویٰ کرتے ہیں کہ مجھے بتایا گیا تھا ایران کی طرف سے حملے سے پہلے کہ ہم کر رہے ہیں مگر نقصان نہیں ہوگا. امریکی میڈیا اس کو زیر فیکٹ چیک کرتا ہے کہ ٹرمپ غلط بیانی کر رہے ہیں. یہ جو حملہ ہوا ہے اس سے پہلے خود ایران کہہ رہا ہے کہ ہم نے 72 گھنٹے پہلے بتایا تھا اس حوالے سے کہ جی ہم حملہ کریں گے, اور امریکہ کو اس حوالے سے آگاہ کیا گیا تھا. آپ کو لگتا ہے یہ علامتی ہی ہے بجائے اس کے کہ جنگ کی طرف بڑھنے کے لیے ہے؟ بہت مہنگا علامتی مظاہرہ ہے اگر یہ علامتی ہے تو, کیونکہ ایران کے بھی $200-250 ملین کے میسائل اور ڈرون اس میں ضائع ہوئے ہیں, اور دوسری طرف اسرائیل کو بھی تقریباً 550 ملین اور 1.5 بلین کے درمیان خرچ کرنا پڑا ان میسائلوں کو روکنے کے لیے, جو آئرن ڈوم ان کا ایک ان کی صلاحیت ہے. تو مہنگا دونوں کو پڑا ہے. مگر میرا یہ خیال ہے کہ یہ بات درست ہے کہ جو خطے کے باقی ممالک ہیں اور امریکہ, ان سب کو کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ ایران نے یہ سگنل ضرور دیا تھا کہ ہم یعنی ایسکلیشن کرنے کے لیے, جنگ کی سطح بڑھانے کے لیے نہیں کر رہے بلکہ صرف اور صرف حساب چکانے کے لیے اقدام کر رہے ہیں. بہت شکریہ حسین حقانی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت ساری دنیا کی نظریں اس خبر پر ہیں, اس بات پر ہیں کہ اسرائیل کی طرف سے کیا رد عمل آتا ہے. بات آگے بڑھتی ہے یا پھر بات یہیں رک جاتی ہے؟ کیا اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو خود اپنے اتحادیوں کی سنیں گے, اس بار امریکہ کی بات مانیں گے یا پھر نہیں مانیں گے, اور جو ان کی ڈومیسٹک سیاست ہے جس میں وہ بہت ان پاپولر ہیں اس کے تحت وہ خطے کو جنگ کی طرف لے جا سکتے ہیں؟ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. گزشتہ روز لاہور میں عامر سرفراز عرف عامر تانبا نامی شخص پر قاتلانہ حملے کے بعد بھارت کے پاکستان میں ٹارگٹ کلنگ کے الزامات کو مزید تقویت مل رہی ہے. عامر تانبا پر آج سے 11 سال پہلے 2013 میں لاہور کی کوٹ لکھپت جیل میں قید بھارتی جاسوس سربجیت سنگھ کے قتل کا الزام تھا. بھارتی شہری سربجیت سنگھ پر پاکستان میں جاسوسی اور لاہور اور فیصل آباد میں بم دھماکوں کا الزام تھا جس میں 14 افراد مارے گئے تھے. اس الزام پر
ملٹری کورٹ نے 1991 میں سربجیت سنگھ کو سزائے موت سنائی تھی، لیکن پھر 2013 میں سربجیت سنگھ کو جیل میں موجود قیدیوں نے حملہ کر کے قتل کر دیا تھا، جس کا الزام عامر تانبا اور اس کے ساتھی مدثر پر لگا تھا۔ لیکن پھر 2018 میں سیشن کورٹ نے عامر تانبا اور اس کے ساتھی کو عدم شواہد کی بنیاد پر بری کر دیا تھا، اور اس قتل کے 11 سال بعد کل عامر تانبا پر اس کے اپنے گھر میں قاتلانہ حملہ ہوا ہے۔ عامر تانبا کے بھائی سرفراز تانبا کی مدعیت میں درج FIR کے مطابق میرا بھائی عامر سرفراز گھر کے اوپر والے پورشن میں تھا اور باہر مین گیٹ کا تالا کھلا ہوا تھا۔ 2 نامعلوم افراد موٹر سائیکل پر آئے، ایک نے ماسک اور دوسرے نے ہیلمٹ پہنا ہوا تھا۔ وہ دونوں اوپر والے پورشن میں گئے اور میرے بھائی عامر سرفراز عرف تانبا جو اس وقت اکیلا تھا اس پر 3 فائر کیے۔ عامر تانبا پر قاتلانہ حملے کے حوالے سے پولیس کا ابتدائی شک بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی را پر تھا، جس کی آج وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے بھی تصدیق کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے آج پریس کانفرنس میں جب اس حوالے سے سوال ہوا تو انہوں نے جواب دیا کہ اس سے پہلے بھی پاکستان میں قتل کے 2-4 واقعات میں بھارت براہ راست ملوث تھا۔ اس حوالے سے پولیس تفتیش کر رہی ہے، لیکن ابھی تک ان کا شک بھارت پر جا رہا ہے اور شواہد بھی یہی اشارہ کر رہے ہیں۔ کل عامر تانبا کو لاہور میں اسلام آباد میں اس کے گھر میں فائرنگ کر کے پراسرار طور پر جو ہے زخمی کیا گیا اور پھر اس کو اٹھا کے لے گئے ہیں۔ اس واقعے کے بارے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ انڈیا نے یہ واقعہ کرایا، کیا اس کے کوئی شواہد ملے ہیں؟ اس سے پہلے بھی جو 2-4 واقعات ہوئے ہیں اس میں انڈین ڈائریکٹلی انوالو تھا پاکستان کے اندر کلنگز میں۔ پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، لیکن ابھی تک ان کا شک وہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، بالکل شک وہی ہے، اور تقریباً اس ٹائم پہ انہی کے اوپر سارا ایویڈنس جا رہا ہے، لیکن جب تک انویسٹیگیشن مکمل نہ ہو جائے کہنا بہتر نہیں ہے، لیکن تقریباً اسی طرح کا پیٹرن ہے۔ 4 اپریل کو برطانوی اخبار دی گارڈین کی ایک رپورٹ سامنے آئی تھی، جس میں بھارت کی جانب سے پاکستان میں 20 ماورائے عدالت قتل کا ذکر کیا گیا تھا، اور بھارت پر سرحد پار دہشت گردی اور اپنے مخالفین کو ٹارگٹ کرنے کے الزام کو مزید تقویت ملی تھی، اور بھارت میں نریندر مودی کی حکومت اسے آنے والے انتخابات میں اپنی ایک بڑی اور اہم کامیابی کے طور پر پیش کر رہی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نے انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اور بھارتی وزیر دفاع نے ٹی وی انٹرویو میں نہ صرف گارڈین کی رپورٹ میں سامنے آنے والے انکشافات کی ایک طرح تصدیق بھی کر دی، بلکہ اس کا دفاع بھی کیا۔ برطانوی اخبار دی گارڈین کی اس رپورٹ میں پاکستانی اور بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیز کے حکام کے انٹرویوز بھی شامل ہیں۔ ہینا ایلس پیٹرسن، شامیر بلوچ اور آکاش حسن کی تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق پاکستانی اور بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے اہلکاروں نے دی گارڈین کو بتایا کہ بھارتی حکومت نے بیرون ملک رہنے والے دہشت گردوں سے نمٹنے کی اسٹریٹجی کے تحت پاکستان میں بھی آپریشن کیا۔ دونوں ممالک میں انٹیلیجنس ایجنسیوں کے اہلکاروں کے بیانات اور دستاویزات بتاتی ہیں کہ کس طرح بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسی یعنی را نے مبینہ طور پر 2019 کے بعد قومی سلامتی کے تحت بیرون ملک قتل عام کرنا شروع کیا۔ یہ ایجنسی ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ یعنی را براہ راست بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے ماتحت ہے، جو کہ اب تیسری بار وزیر اعظم بننے کے لیے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ دی گارڈین کے مطابق 2020 سے اب تک بھارت نے پاکستان میں 20 افراد کو نشانہ بنایا۔ یہ قتل پاکستان میں نامعلوم ٹارگٹ کلرز کی مدد سے کیے گئے۔ اس سے پہلے بھی بھارت کا تعلق غیر سرکاری طور پر بیرون ملک ہلاکتوں سے جوڑا جاتا رہا ہے، لیکن ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ جب بھارتی انٹیلیجنس اہلکاروں نے پاکستان میں مبینہ کارروائیوں پر خود بات کی ہے اور تفصیلی دستاویزات میں را پر ان ہلاکتوں میں براہ راست ملوث ہونے کا الزام لگا ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستانی انٹیلیجنس اہلکاروں کے مطابق ان اموات کا منصوبہ بھارتی انٹیلیجنس کے سلیپر سیلز نے بنایا تھا، جو زیادہ تر متحدہ عرب امارات سے کام کر رہے تھے۔ 2023 میں ایسی ہلاکتوں میں اضافے کے ذمہ دار بھی یہی سلیپر سیلز ہیں، جن پر قتل عام کرنے کے لیے مقامی مجرموں یا ضرورت مند پاکستانیوں کو لاکھوں روپے ادا کرنے کا الزام ہے۔ بھارتی ایجنٹس نے مبینہ طور پر ہلاکتوں کے لیے جہادی بھرتی کیے، جنہیں یہ یقین دلایا گیا کہ وہ کافروں کو مار رہے ہیں۔ 2 بھارتی انٹیلیجنس افسران کے مطابق پلوامہ واقعہ، جس کی ذمہ داری جیش محمد نے قبول کی تھی، اس کے بعد غیر ملکی دہشت گردوں کو نشانہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ بھارتی انٹیلیجنس اہلکار نے بتایا کہ اس طرح کے آپریشن کے لیے اعلیٰ سطح سے اجازت درکار تھی۔ اہلکار نے بتایا کہ بھارت اسرائیل کی ایجنسی موساد اور روس کی ایجنسی KGB سے متاثر ہوا تھا۔ اس نے سعودی عرب کی جانب سے صحافی جمال خشوگی کے قتل کو بھی دیکھا۔ بھارتی اہلکار نے بتایا کہ جمال خشوگی کے قتل کے بعد بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے دفتر میں اس حوالے سے بحث ہوئی کہ اس کیس سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں۔ ایک سینئر افسر نے کہا کہ اگر سعودی یہ کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ جو سعودیوں نے کیا وہ بھی بہت مؤثر تھا۔
آپ اس سے نہ صرف اپنے دشمن سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں بلکہ ان لوگوں کو ایک سخت پیغام بھی بھیج سکتے ہیں جو آپ کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں۔ ہر انٹیلیجنس ایجنسی یہ کرتی آئی ہے۔ ہمارا ملک اپنے دشمنوں پر زور آزمائی کے بغیر مضبوط نہیں ہو سکتا۔ رپورٹ کے مطابق 2 پاکستانی ایجنسیوں کے سینئر افسران نے بتایا کہ انہیں 2020 کے بعد سے پاکستان میں 20 ہلاکتوں کے پیچھے بھارت کے ملوث ہونے پر شک تھا۔ انہوں نے اس حوالے سے 7 انکوائریز کا حوالہ دیا جس میں گواہوں کے بیانات، حراستی ریکارڈز، مالی سٹیٹمنٹس، واٹس ایپ میسیجز اور پاسپورٹس شامل تھے، جن کے بارے میں تفتیشی اہلکاروں نے بتایا کہ یہ شواہد بھارتی جاسوسوں کی طرف سے پاکستانی سرزمین پر ٹارگٹس کو قتل کرنے کی نشاندہی کرتے ہیں۔ انٹیلیجنس اہلکاروں نے مزید بتایا ہے کہ 2023 میں ان ٹارگٹڈ کلنگز میں اضافہ ہوا، جس میں 15 لوگوں کے قتل کا الزام براہ راست بھارت پر لگتا ہے، جس میں زیادہ تر افراد کو قریب سے نامعلوم افراد نے قتل کیا۔ دی گارڈین کے سوال پر بھارتی وزیر خارجہ نے ان تمام الزامات کو مسترد کیا اور اپنا اس سے پہلے دیا گیا بیان دہرایا کہ یہ سب جھوٹ اور بدنیتی پر مبنی بھارت مخالف پروپیگنڈا ہے اور دوسرے ملکوں میں ٹارگٹ آپریشن بھارتی حکومت کی پالیسی نہیں ہے۔ پاکستانی دستاویزات کے مطابق ایئر انڈیا کی پرواز کے اغوا میں ملوث ظہور مستری عرف زاہد اخوند کے قتل سے پہلے ایک را ہینڈلر نے مبینہ طور پر کئی ماہ تک ان کی نقل و حرکت اور مقام کے بارے میں معلومات کے لیے رقم کی ادائیگی کی تھی اور پھر اس کی شناخت کی تصدیق کرنے کے لیے اس ایجنٹ نے ایک صحافی بن کر زاہد اخوند سے خود رابطہ کیا کہ کیا آپ زاہد ہیں؟ میں نیو یارک پوسٹ کی ایک صحافی ہوں، جس پر زاہد نے جواب دیا کہ آپ مجھے میسج کیوں کر رہی ہیں؟ اس کے بعد مبینہ طور پر افغان شہریوں کو لاکھوں روپے دے کر مارچ 2022 میں زاہد اخوند کو کراچی میں قتل کروایا گیا۔ وہ افغان شہری بعد میں بارڈر کے ذریعے فرار ہو گئے، البتہ ان کے ہینڈلرز کو بھی بعد میں پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز نے گرفتار کر لیا۔ پاکستانی حکام کی جانب سے اکٹھے کیے گئے شواہد کے مطابق ایسے قتل براہ راست متحدہ عرب امارات سے کوارڈینیٹ ہوتے تھے، جہاں را نے سلیپر سیلز بنائے ہوئے ہیں جو آپریشن کے باقی حصے طے کرتے تھے اور قاتلوں کو بھرتی کرتے تھے۔ تفتیش کاروں نے دعویٰ کیا کہ مجرموں یا ضرورت مند شہریوں کو لاکھوں روپے دے کر قتل کروایا جاتا تھا اور یہ ادائیگیاں زیادہ تر دبئی سے ہوتی تھیں۔ ایک پاکستانی اہلکار نے بتایا کہ بھارتی ایجنٹس کی پاکستان میں قتل کرنے کی پالیسی راتوں رات نہیں بنی ہے۔ ہمارا ماننا ہے کہ انہوں نے دبئی میں سلیپر سیلز بنانے میں 2 سال لگائے ہیں جو زیادہ تر یہ قتل کرواتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے زیادہ قتل ہوتے دیکھے۔ رپورٹ کے مطابق شاہد لطیف جو جیش محمد کا کمانڈر تھا، اسے قتل کرنے کی کئی کوششیں کی گئیں، لیکن آخر میں دستاویزات کے مطابق ایک ان پڑھ 20 سالہ پاکستانی نے اسے اکتوبر میں قتل کیا، جسے را نے متحدہ عرب امارات میں بھرتی کیا تھا۔ وہاں وہ ایمیزون کے پیکیجنگ ویئر ہاؤس میں بہت کم تنخواہ پر کام کرتا تھا۔ پاکستانی تفتیش کاروں کو معلوم ہوا کہ اس کو ایک انڈر کور بھارتی ایجنٹ نے 15 لاکھ روپے دیے اور وعدہ کیا کہ اسے شاہد لطیف کو قتل کرنے کے بعد 1,50,00,000 روپے اور متحدہ عرب امارات میں اس کی اپنی کیٹرنگ کی کمپنی کھول کر دی جائے گی۔ اس شخص نے شاہد لطیف کو سیالکوٹ میں ایک مسجد میں قتل کر دیا، لیکن بعد میں اسے اس کے ساتھیوں کے ساتھ گرفتار کر لیا گیا۔ اسی طرح حزب المجاہدین کے کمانڈر بشیر احمد پیر اور سلیم رحمانی کا قتل بھی مبینہ طور پر متحدہ عرب امارات میں پلان کیا گیا اور اس حوالے سے ادائیگیوں کی رسیدوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کے قاتلوں کو لاکھوں میں ادائیگیاں کی گئی۔ اس سے پہلے سلیم رحمانی کے قتل کو مبینہ طور پر ڈکیتی کا نتیجہ قرار دیا گیا تھا۔ رپورٹ کے مطابق پاکستانی ایجنسیوں نے ایسے شواہد دکھائے ہیں کہ انہوں نے اس حوالے سے تفتیش اور بند دروازوں کے پیچھے گرفتاریاں کی ہیں۔ پاکستان کے سیکرٹری خارجہ محمد سائرس قاضی نے جنوری میں ایک پریس کانفرنس میں عوامی طور پر 2 ہلاکتوں کا اعتراف کیا، جس میں انہوں نے بھارت پر پاکستان میں ماورائے عدالت قتل کی منظم اور مذموم مہم چلانے کا الزام لگایا۔ We are releasing the passport details of Yogesh Kumar and Ashok Kumar. ہم یوگیش کمار اور اشوک کمار کی پاسپورٹ تفصیلات بھی ریلیز کر رہے ہیں، جبکہ ہم نے اس تیسرے ملک کی حکومت سے بھی رابطہ کیا ہے جہاں یہ لوگ موجود تھے، جبکہ دیگر کیسز پر بھی تحقیقات جاری ہیں۔ ان انتہائی سنجیدہ اور پریشان کن معلومات سے ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ یہ کیسز ثابت کرتے ہیں کہ کس طرح بھارت مہارت اور ہٹ دھرمی کے ساتھ دہشت گردی کی کارروائیوں کو اسپانسر کر رہا ہے، اور یہ اسی طرز کی کارروائیاں ہیں جیسی بھارتی ایجنٹوں نے کینیڈا اور امریکہ میں کی ہیں۔ یہ واضح ہے کہ ایسے ماورائے عدالت قتل کرنے کا بھارتی نیٹ ورک عالمی سطح پر پھیلا ہوا ہے۔ Clearly, the Indian network of extrajudicial and extraterritorial killings has become a global phenomenon. برطانوی اخبار دی گارڈین کی رپورٹ کے مطابق دونوں ممالک کو سرحد پار انٹیلیجنس کارروائیوں کے لیے جانا جاتا ہے، جن میں چھوٹے بم دھماکے بھی شامل ہیں۔ تاہم تجزیہ کاروں اور پاکستانی حکام نے 2020 سے پاکستانی سرزمین پر بھارتی ایجنٹوں کے ذریعے مخالفین کی مبینہ منظم ٹارگٹ کلنگ کو نیا اور غیر معمولی عمل قرار دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ستمبر میں کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے پارلیمنٹ کو بتایا تھا کہ مستند الزامات ہیں کہ بھارتی ایجنٹوں نے ہی کینیڈا کے شہر وینکوور میں مارے جانے والے ایک ممتاز سکھ کارکن
ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کا منصوبہ بنایا تھا، اور پھر ہفتوں بعد امریکی محکمہ انصاف نے ایک فرد جرم جاری کی جس میں واضح طور پر بتایا گیا کہ کس طرح ایک بھارتی ایجنٹ نے نیو یارک میں ایک اور سکھ کارکن گرپت پنت سنگھ کو قتل کرنے کے لیے ایک ہٹ مین کو بھرتی کرنے کی کوشش کی تھی۔ دی گارڈین کے مطابق یہ دونوں افراد خالصتان تحریک کے بڑے حامی تھے جو ایک آزاد سکھ ریاست بنانا چاہتی ہے۔ اس کے علاوہ بھارت نے کینیڈا میں ہردیپ سنگھ کے قتل میں کسی بھی طرح کے ملوث ہونے کی تردید کی، جبکہ ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق گرپت پنت سنگھ کو قتل کرنے کی سازش میں بھارت کی اپنی تحقیقات نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ یہ سارا کام ایک ایسے ایجنٹ نے انجام دیا تھا جو پہلے را کے لیے کام کرتا تھا۔ اس سارے منصوبے کا نشانہ گرپت پنت سنگھ تھے جو خود جیو نیوز کے پروگرام نیا پاکستان میں آئے اور انہوں نے بتایا کہ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے کہ جو کوئی تھرڈ پارٹی کرتی ہے، را کرتی ہے، اور وزیر اعظم نریندر مودی کی اجازت کے بغیر نہ ہردیپ سنگھ نجر کا قتل ہو سکتا ہے، نہ مجھے قتل کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے، اور نہ ہی پاکستان میں 20 سے زائد قتل مودی کی اجازت کے بغیر ہو سکتے ہیں۔ 2019 ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਪਾਲਿਸੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਔਰ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਈ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪੰਜਵਾੜ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਮਸਲਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਔਰ 1 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਭਾਈ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਿਜਰ ਉਹ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਤਲ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਇਹ ਕੋਈ ਐਸਾ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਹਾਇਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਰਾਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਆਫਿਸ 'ਚੋਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਫੇਸ ਹੈ ਉਹ ਸਮੰਤ ਗੋਇਲ ਸੀ ਜੋ ਇਸ ਨੂੰ ਰਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਡੋਵਿਲ ਹੈ ਔਰ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੋਦੀ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਆਰਡਰਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਨਾ ਭਾਈ ਨਿੱਜਰ ਦਾ ਰਾਜਸੀ ਕਤਲ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਤਲ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਜੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 20 ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਕਤਲ ਹੋਏ ਆ ਉਸ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ। اس حوالے سے دی گارڈین کی رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ ایک بھارتی انٹیلیجنس اہلکار کے مطابق دہلی نے حال ہی میں کینیڈا اور امریکہ کی طرف سے عوامی سطح پر الزامات لگانے کے بعد پاکستان میں ٹارگٹ کلنگ کو معطل کرنے کا حکم دیا ہے، اور اس سال اب تک کوئی مشکوک قتل نہیں ہوا ہے۔ دی گارڈین کے مطابق 2 بھارتی آپریٹیوز نے الگ الگ اس بات کی تصدیق کی ہے کہ لاکھوں کسانوں جن میں زیادہ تر پنجاب کے سکھ تھے ان کی طرف سے نئے زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کے لیے دہلی پہنچنے کے بعد بیرون ملک مقیم خالصتانی کارکن بھارتی حکومت کی غیر ملکی کارروائیوں کا مرکز بن گئے تھے۔ امریکہ اور کینیڈا کے معاملات سے پہلے ایک ہائی پروفائل خالصتانی رہنما پرمجیت سنگھ پنجوار کو گزشتہ مئی میں لاہور میں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ پاکستانی تفتیش کاروں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے پنجوار کو ان کے قتل سے 1 ماہ پہلے خبردار کیا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ دستاویزات کے مطابق بھارتی ایجنٹوں نے سوشل میڈیا کا استعمال داعش کے نیٹ ورکس اور طالبان سے منسلک یونٹوں میں شامل ہونے کے لیے کیا، جہاں انہوں نے پاکستانی شدت پسندوں کو بھرتی کیا اور انہیں یہ کہہ کر تیار کیا کہ وہ کافروں کو قتل کر رہے ہیں۔ دی گارڈین کے مطابق ان ایجنٹوں نے مبینہ طور پر بھارتی ریاست کیرلا کے سابق داعش کے جنگجوؤں سے مدد طلب کی ہے، جنہوں نے داعش کے لیے لڑنے کے لیے افغانستان کا سفر کیا تھا لیکن 2019 کے بعد ہتھیار ڈال دیے تھے، اور انہیں سفارتی چینلز کے ذریعے واپس بھارت لایا گیا تھا تاکہ جہادی نیٹ ورکس تک رسائی حاصل کی جا سکے۔ پاکستانی ایجنسیوں کی تحقیقات کے مطابق پاکستان میں سکھ رہنما کا قاتل جو بعد میں پکڑا گیا تھا، اس نے مبینہ طور پر سوچا تھا کہ وہ پاکستانی طالبان سے وابستہ بدری 313 بٹالین کی ہدایت پر کام کر رہا ہے۔ دی گارڈین کے مطابق گزشتہ سال ستمبر میں لشکر طیبہ کے ایک اعلیٰ کمانڈر ریاض احمد کا قتل مبینہ طور پر را کے ذریعے اسی انداز میں کیا گیا تھا۔ پاکستان کا خیال ہے کہ اس کے قاتل کو ٹیلی گرام چینل کے ذریعے ان لوگوں کے لیے بھرتی کیا گیا تھا جو داعش کے لیے لڑنا چاہتے تھے، اور انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ قاتل لاہور سے تعلق رکھنے والا 20 سالہ محمد عبداللہ تھا، جس نے مبینہ طور پر پاکستانی تفتیش کاروں کو بتایا کہ اس سے وعدہ کیا گیا تھا کہ اگر وہ پاکستان میں ایک کافر کو قتل کرنے کا امتحان پاس کرتا ہے تو اسے داعش کے لیے لڑنے کے لیے افغانستان بھیج دیا جائے گا، جس میں پہلے ریاض احمد کو ہدف کے طور پر پیش کیا گیا تھا اور پھر عبداللہ نے راولا کوٹ کی ایک مسجد میں صبح کی نماز کے دوران ریاض احمد کو گولی مار کر قتل کر دیا، لیکن بعد میں پاکستانی حکام نے اسے گرفتار کر لیا۔ اور اب لاہور میں عامر سرفراز تانبا کے قتل کے بعد وزیر داخلہ محسن نقوی بھی کہہ رہے ہیں کہ عامر تانبا پر قاتلانہ حملے سے پہلے بھی پاکستان میں 2-4 حملوں میں بھارت ملوث تھا۔ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہم نے وزیر داخلہ محسن نقوی کو پروگرام میں شرکت کی دعوت دی مگر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، ایک اور عام خبر ہے، اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے بریک کے بعد۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں عدت میں نکاح کیس کی سماعت جاری ہے۔ آج بھی عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سیشن جج شاہ رخ ارجمن نے سماعت کی۔ صبح 9 بجے کے بعد سماعت شروع ہوئی
तो इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा के मुआविन वकील अदालत में पेश हुए और कहा कि सीनियर काउंसिल रास्ते में हैं, 10 बजे तक इंतजार कर लें। जज शाहरुख अर्जुमन ने सवाल किया कि शिकायत कुनंदा की तरफ से कौन आया है। अदालत को बताया गया कि खावर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी अदालत में पेश नहीं हुए हैं। इस पर सेशन जज शाहरुख अर्जुमन ने कहा कि देख लेते हैं, कोई पेश ना हुआ तो मैं आज फैसला करूंगा। फिर कुछ देर बाद इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा और बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल अदालत में पेश हो गए, लेकिन खावर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी पेश नहीं हुए। रिजवान अब्बासी के मुआविन वकील ने अदालत को बताया कि रिजवान अब्बासी सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ हैं, 1 बजे पेश होंगे। इस पर सेशन जज शाहरुख अर्जुमन ने कहा कि मालूम है ना, अगर रिजवान अब्बासी पेश ना हुए तो मैं फैसला कर दूंगा, 1 बजे तक इंतजार कर लेते हैं। अगर वो अदालती वक्त पूरा होने से पहले नहीं आते तो फैसला कर दूंगा। तकरीबन 1 घंटा ही रह गया है, इंतजार कर लेते हैं। इसके बाद एक बार फिर अदालत ने समाअत में 1 बजे तक का वक्फा कर दिया और इसी दौरान खावर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी भी सेशन कोर्ट पहुंच गए और दलाइल के लिए मई के पहले हफ्ते तक समाअत मुलतवी करने की इस्तदा करते हुए कहा कि मैं अपने दलाइल का आगाज़ करूंगा, मगर ये दलाइल आज मुकम्मल नहीं हो सकते। इस पर इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा ने समाअत मुलतवी करने की मुखालफत की तो जज शाहरुख अर्जुमन ने रिजवान अब्बासी को हिदायत की कि अभी आप दलाइल शुरू करें। रिजवान अब्बासी ने कहा कि अपील कुनंदा ने चंद चीज़ें हक़ाइक़ के बरक्स बताई हैं। केस में 2 बड़े अहम गवाहान के बयानात मौजूद हैं जिनके मुताबिक इद्दत में निकाह हुआ। जज शाहरुख अर्जुमन ने सवाल किया कि क्या निकाह से मुतालिक मटीरियल के लिए इमरान खान से भी पूछा गया था, तो रिजवान अब्बासी ने जवाब दिया कि इमरान खान ने ही निकाह ख्वाह को दोबारा निकाह के लिए कहा था। शवाहिद मौजूद हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी इद्दत में निकाह से मुताल्लिक आगाह थे। इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला शवाहिद को जुटला नहीं सकते। इमरान खान और बुशरा बीबी की शादी फ्रॉड थी जो साबित हुई। खावर मानिका को इद्दत में रुजू करने के हक से महरूम रखा गया। खावर मानिका के बच्चों से भी हुकूक छीन लिए गए। इमरान खान और बुशरा बीबी की तो आपस में शादी ही गैर कानूनी है। दौरान इद्दत शादी की तो कोई अहमियत ही नहीं है। 1 जनवरी 2018 को होने वाले निकाह ने साबित किया कि शादी गैर कानूनी थी। इस्लामी कानून के मुताबिक इद्दत की मुद्दत 90 दिन होती है। ओन चौधरी निकाह के गवाह थे जिन्होंने फरवरी 2018 में हुए निकाह की तस्दीक की। रिजवान अब्बासी के दलाइल पर इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा बरहम हो गए और कहा कि रिजवान अब्बासी ने ट्रायल कोर्ट में भी यही दलाइल दिए थे। सेशन जज ने रिजवान अब्बासी से इस्तफसार किया कि आपको दलाइल मुकम्मल करने के लिए कितना वक्त चाहिए, तो रिजवान अब्बासी ने जवाब दिया कि मुझे दलाइल मुकम्मल करने में 4 से 5 घंटे लगेंगे। सलमान अकरम राजा ने इस पर कहा कि 4 से 5 घंटे, इन्होंने क्या पहले दलाइल नहीं दिए? रिजवान अब्बासी ने इस मौके पर एक बार फिर मई तक समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की तो सलमान अकरम राजा ने कहा कि मई क्यों, कल तक समाअत मुलतवी करें। ये दलाइल दोहरा रहे हैं, केस में रह क्या गया है? रिजवान अब्बासी ने कहा कि मुझे अभी शवाहिद पढ़ने हैं। सलमान अकरम राजा ने इस पर कहा कि 3 गवाह हैं, कोई वक्त नहीं लगेगा, 2.5 सफ़हात से ज़्यादा का बयान नहीं है। 2 बार ताख़ीर पैदा की और कामयाब हुए, अब नहीं होने देंगे। रिजवान अब्बासी ने कहा कि मेरे दीगर केसेस रुके हुए हैं, वो ट्रायल केसेस हैं। सलमान अकरम राजा ने इस पर कहा कि आप और मैं कोई फारिग नहीं हैं, हमारे भी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में केसेस लगे हैं। 2 दिनों में 2.5 घंटा समाअत करते हैं और ख़त्म करते हैं। रिजवान अब्बासी का मकसद ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करना है। गुज़िश्ता 2 समाअतों पर नहीं आए, आज कह रहे हैं कि मज़ीद 2 हफ्ते के लिए समाअत मुलतवी कर दें। रिजवान अब्बासी ने कहा कि दौरान इद्दत निकाह को आम केस समझा जाए। इस पर सलमान अकरम राजा ने बरहम होते हुए कहा कि ये आम केस है, ट्रायल जितना तेजी से चला है क्या वो आम बात है? इस केस के लिए 2 दिन तक सिविल जज सुबह अडियाला जेल में दाखिल हुए और रात को निकले। सिस्टम को इस्तेमाल किया गया, मजीद इस्तेमाल ना होने दिया जाए। कल नहीं तो परसों तक समाअत मुलतवी कर दें। सेशन जज शाहरुख अर्जुमन ने कहा कि समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर देते हैं। इस पर बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल ने कहा कि हाई कोर्ट फैसले के मुताबिक समाअत कल तक मुलतवी होनी चाहिए। रिजवान अब्बासी ने कहा कि अभी तो मैंने इब्तिदाई दलाइल दिए हैं। सेशन जज शाहरुख अर्जुमन ने इस मरहले पर रिजवान अब्बासी से मुकालमा करते हुए कहा कि कल मुझे भी एक कत्ल का केस सुनना है, 25 अप्रैल तक मुलतवी कर दें। रिजवान अब्बासी ने जवाब दिया कि ठीक है, 25 अप्रैल तक समाअत मुलतवी कर दें। तो सलमान अकरम राजा ने इस पर कहा कि ये क्या बात हुई, 15 दिन इन्होंने मांगे, आपने 10 दिन समाअत आगे कर दी। इमरान खान के वकील नईम पंचोता ने कहा कि रिजवान अब्बासी रात गए तक आला अदलिया में तो दलाइल देते रहे हैं, आज क्यों नहीं दे सकते? रिजवान अब्बासी आज ही रात गए तक दलाइल मुकम्मल करें। बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल ने भी कहा कि अभी तो अदालती औकात ख़त्म होने में वक्त है, दलाइल सुने जाएं। लेकिन इसी दौरान खावर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी सेशन अदालत से वापस रवाना हो गए, जिस पर सलमान अकरम राजा ने सवाल उठाया कि अभी तो तारीख ही नहीं दी, रिजवान अब्बासी भाग कैसे गए? जज साहब ये क्या हो रहा है?
कानून को नाफिज करें। वो बगैर इजाजत अदालत से चले गए हैं। रिजवान अब्बासी भाग गए हैं। उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होनी चाहिए। रिजवान अब्बासी को इतना एतमाद है कि उनकी इस्तदा मंजूर कर ली जाएगी। साथ वाले कमरे में बैठे हुए थे और अदालत में पेश नहीं हुए। रिजवान अब्बासी के रवैये पर हम बहुत रंजीदा हैं। जज साहिब, आप रिजवान अब्बासी को कामयाब ना होने दें। जज शाहरुख अर्जुमन ने कहा कि रिजवान अब्बासी मई तक समाअत मुलतवी करने की सदा कर रहे थे। सलमान खरवाजा ने जवाब दिया कि वो तो जून भी कह सकते हैं, आप कोई भी दिन इसी हफ्ते का रख लें। जज शाहरुख अर्जुमन ने कहा कि छुट्टियों की वजह से केस लगे हुए हैं। सेशन अदालत का पूरा हफ्ता मसरूफ है। इतना कुछ होने के बावजूद अदालत ने समाअत 24 अप्रैल तक फिर भी मुलतवी कर दी। अल्लाह हाफ़िज़।